अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मेरे प्यारे रीडर्स। उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ। तो जी मैं आ चुकी है अगली एपिसोड के साथ। थोड़ी सी एपिसोड लेट आप तक पहुँची होगी, मतलब ऑफ कोर्स मैं लेट ही रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, तो थोड़ी सी लेट हो जाएगी, बट इंशाल्लाह आप तक पहुँचेगी ज़रूर, और आज ही पहुँचेगी। ठीक है। और जहाँ तक बात है कि रोमांस नहीं होगा, होगा मैंने लिखा है आज की एपिसोड में भी रोमांस है। आप लोगों ने बस ये बता देना है कि इतना काफ़ी है या मज़ीद चाहिए, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है इतना काफ़ी है। एनीवेज आप लोग पढ़िएगा फिर बताइएगा। मुनासिब से ही काम रखा मैंने अपनी तरफ से, और इंशाल्लाह जो है वो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। अच्छा लगे बुरा लगे जैसे भी लगे, आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करना है। जिन लोगों को ये शिकायत है कि एपिसोड लंबी नहीं होती, थोड़ा सा वक्त दे दें, बस कुछ वक्त दे दें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं आपकी ये शिकायत दूर कर दूँगी, क्योंकि मैंने थोड़ा सा एक काम मेरा और अटका हुआ है साथ इसके ही, मतलब चैनल के साथ ही, और मुझे उसको भी प्रॉपर टाइम देना पड़ता है और यहाँ पर भी देना पड़ता है। तो जिसे कहते हैं ना, फिर मेरे लिए मुश्किल हो जाता है दो दो काम एक साथ। और काम वो भी ज़रूरी है, काम ये भी ज़रूरी है। वो वैसे पढ़ाई से रिलेटेड काम है, वो ऐसा नहीं है कि कोई सोशल मीडिया का ही काम हो या मैं कुछ और कर रही हूँ। वो सिर्फ ऐसा है कि स्टडी से रिलेटेड काम है। इंशाल्लाह वो हो जाए, वो कुछ माह की बात है, तो तब तक आपने बस कोऑपरेट करना है। और इंशाल्लाह उसके बाद मेरी भी कोशिश होगी कि मैं आपको इतना भी इंतज़ार ना कराऊँ। बाकी होगा वो इसी सूरत में अगर वो मेरा काम क्लियर हो गया तो ठीक है। एनीवेज अब बातें नहीं करते हम लोग, वैसे भी काफ़ी ज़्यादा बातें हो गई। गुजारिश मेरी एक तरह एक है, प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दे जिन्होंने ने अभी तक नहीं किया, और वीडियो को लाइक कर दिया करें, कमेंट कर दिया करें। जो लोग कमेंट करते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, और कुछ तो अनसब्सक्राइब भी करते हैं, और फिर जो दिल टूटता है ना। एनीवेज जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दिया करें, कमेंट कर दिया करें। और जो लोग कमेंट करते हैं उनके प्यार का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अब मेरे हाल से काफ़ी देर ऑलरेडी हो चुकी है, मज़ीद नहीं देर करनी चाहिए। चलिए अपनी एपिसोड की तरफ चलते हैं। हर सितम बेमिसाल, किस नंबर 7। अस्सलाम वालेकुम बीबी जी। वो जी साहब जी ने आपको बाहर खाने पर बुलाया है। वो जो इस वक्त गहरी सोच में गुम, अभी भी खुद को इस अजाब से निकालने के लिए गौर फिक्र कर रही थी। मुलाजमा की आवाज़ पर सख्त बदमज़ा हुई थी। क्या तकलीफ है अब तुम्हारे उस साहब को? उड़कर आ जाओ बाहर। वो अपना गुस्सा बेबसी सब इस पर निकालते इस पर चढ़ दौड़ी थी, इसके पाँव में उठती। तकलीफ जो थी सो थी, अब तो इसका दिल भी भरने लगा था। वो शख्स ज़बरदस्ती इससे निकाह के पेपर्स पर साइन करवा चुका था। इसकी ज़िंदगी अजाब करने के बाद वो अब इसकी खातर मिदारत करने का शौक भी रखता था। माय फुट, आलियाना का बस चलता तो इसे जान से मार देती। जो जाने खुद को क्या समझ रहा था, और सबसे बढ़कर उसे ये सब करने की वजह भी तो पता हो। वो अपनी ही सोचों में गुम बार बार ब्लैक वेलवेट के लिहाफ पर नक्श एम्ब्रॉयडरी नोच रही थी, जबकि बेचारी मुलाजमा तो अपना सा मुंह लेकर अपनी मालकिन को देखने लगी थी, जो बस दिखने में छुई मुई और खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी, जबकि इसका अंदाज तो किसी जंगली बिल्ली से कम नहीं था। वो इस वक्त भी सुबह वाली ब्लैक शर्ट और जीन्स में मलबूस थी। स्याह रंग में इसकी सफ़ेद धोतिया रंगत लश्कारे मार रही थी। घुंघराले बाल इसके आगे पीछे बिखरे हमेशा की तरह इसे बेहद सूट कर रहे थे। वो बीबी जी, साहब जी ने खाने पर शुबाना ने थूक निगलते फिर से अपने मालिक का हुक्म इस तक पहुंचाना चाहा। क्या बकवास की है मैंने? नहीं चाहिए मुझे तुम्हारे साहब की ये इनायात, नहीं खाना ये जहर मुझे, निकलो यहाँ से। पानी का गिलास
غصے سے وہ دروازے پر مارتے بولی تو ٹوٹے گلاس کا کانچ جگہ جگہ بکھر گیا تھا، جبکہ اس میں موجود پانی بھی اچھلتا پورے دروازے کو بھگو گیا تھا۔ شبانہ بیچاری تو دل پر ہاتھ رکھتی بر وقت پیچھے ہوئی تھی، ورنہ وہ تو گئی تھی آج کام سے۔ دروازے سے قدرے فاصلے پر کھڑا التمش آفریدی گہری سانس بھرتا آگے بڑھا تھا۔ تم جاؤ۔ آگے بڑھ کر اس نے شبانہ کو سنجیدگی سے جانے کا حکم دیا اور خود اب روم میں داخل ہوتا۔ اس نے ایک نظر نیچے فرش پر ٹوٹے بکھرے گلاس کے کانچ کو دیکھا، پھر جگہ جگہ بکھرے پانی کے قطروں کو۔ اس سب سے ہوتی اس کی نیلی آنکھیں خود کو سرخ آشام نظروں سے گھورتے اس سرخ پڑتے خوبصورت چہرے پر جا ٹھہری تھی۔ اٹھو اور یہ سب صاف کرو۔ اس نے نہایت ہی سنجیدگی سے رسٹ واچ اپنی کلائی سے نکالتے ڈریسنگ مرر کی جانب بڑھتے حکم دیا تو آلیانا کو اس کی دماغی حالت پر شبہ ہوا تھا۔ دماغ خراب ہو گیا ہے کیا تمہارا؟ مجھ سے چلا تک نہیں جا رہا اور گیٹ اپ اینڈ کلین دس میس۔ وہ اس وقت سفید شلوار سوٹ میں ملبوس تھا۔ قمیض کے بازو پر لگے بٹنز کھولتا وہ انہیں کونیوں تک فولڈ کرتا، ڈریسنگ مرر پر اپنی نظریں مرکوز کیے اس کی بات کاٹتے بولا تو آلیانا کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ اس لہجے کی نہ تو اسے عادت تھی اور نہ ہی ایسی عادتیں پالنے کا اسے شوق تھا، اس لیے بنا کوئی بھی جواب دیے وہ اسے اگنور کرتی بیک گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے آنکھیں موند گئی تھی۔ دوسری جانب التمش آفریدی نے جیسے اپنی گردن کی پشت پر ہاتھ رکھتے گردن کو دائیں بائیں موڑتے اپنے غصے کو قابو کرنا چاہا تھا۔ اپنی نیلی آنکھوں کو میچتے اس نے کھولی تھیں نیلی نظریں اب ڈریسنگ مرر میں آلیانا کے ابھرتے عکس پر مرکوز تھی۔ سرخ و سفید بایاں ہاتھ ڈریسنگ شیلف پر پڑا، انگلیوں سے جیسے پیانو بجاتا حرکت میں تھا۔ پورے روم میں سوائے گھڑی کی ٹک ٹک کے کوئی بھی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، مگر آلیانا اس کی نیلی گھورتی پرتپش نظریں خود پر اچھے سے محسوس کر رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد پورے روم میں ایک بار پھر سے چھناکے کی آواز بکھری تھی، جس پر آلیانا آنکھیں کھولتے اپنی جگہ سے اچھلنے پر مجبور ہوئی تھی۔ پورا روم ہی اس کی دل فریب خوشبو سے مہک اٹھا تھا۔ آلیانا نے رخ موڑ کر اپنی دائیں جانب دیکھا جہاں پرفیوم کی بوتل ٹوٹی پڑی تھی جو کچھ دیر پہلے
ड्रेसिंग शेल्फ पर मौजूद थी। हैरत की ज्यादती से उसके छोटे छोटे होंठ गोल शेप में खुले थे और बड़ी बड़ी आंखें अपने हुज्न से ज्यादा खुलने पर मजबूर हुई थी। क्या होता अगर वो जरा सी भी हरकत करती, ये परफ्यूम उसके मुंह पर लगती, उसका मुंह तोड़ चुकी थी। बेसाख्ता उसका दायां हाथ अपने मुंह पर गया था। फिर उसकी नजरें इस शख्स पर उठी थी जो के हाथ में अब दूसरी परफ्यूम की बोतल थामे उसे निहायत होश और पूरी तवज्जो से देख रहा था, जबकि इसकी पोजीशन में कोई फर्क नहीं आया था। हाँ, मगर इसके देखने पर एक जताती बोलती नजर उसके चेहरे पर डाली तो आलियाना से उसकी नीली आंखों में देखना दोभर हुआ था। तुम क्या पागल हो? आलियाना ने जैसे अपने सीने पर हाथ रखते गहरा सांस भरते बैकग्राउंड के साथ टेक लगाई थी। मैंने कुछ कहा है? अल्तमश आफरीदी की भारी बेलचक आवाज रूम में गूंजी तो आलियाना उसे देखने लगी थी, जिसकी वार्न करती नजरें और हाथ में मौजूद परफ्यूम की बोतल जूं के तूं थी। अब की बार आलियाना इस पर लानत भेजते बमुश्किल उठी थी। तकलीफ इतनी थी कि वो अपने लब सख्ती से भेजे सुर्ख पड़ चुकी थी। जाए वकुआ के पास पहुंचकर अब वो इसका मुंह देखने लगी। अभी वो कोई शोला जवाला सा जुमला मुंह से उगलने ही लगी थी कि तभी शुबाना झाड़ू और वाइपर लिए जाने कहाँ से आ टपकी थी। इसने चुपचाप आलियाना की घोड़ियों से बिना नजरें मिलाए झाड़ू और वाइपर इसके पाँव के पास रख दिए। इसके बाद आलियाना मुलाजमा के बताए गए तरीके से अपना फैलावा समेटते इन दोनों को सुर्ख नजरों से घूरते वॉशरूम में जा बंद हुई थी, जबकि दरवाजा बेचारा अब उसके गुस्से का निशाना जरूर बन गया था। जब वो वापस बाहर आई तो तब तक शुबाना अल्तमश का फैलाया गया सामान भी उठा चुकी थी, जिसे देखकर आलियाना का गुस्सा आसमान को छूने लगा था। तुम्हारे साहब के क्या हाथ टूटे हैं? आलियाना को कहाँ ये फर्क बर्दाश्त हुआ था। खाना रूम में ले आओ। मुख्तसर अल्फाज में वो जाती हुई मुलाजमा को हुक्म दे गया तो वो बिना आलियाना को कोई जवाब दिए रूम से निकल गई थी।
مجھے کچھ نہیں کھانا، واپس چھوڑ کر آؤ مجھے۔ اپنے سینے پر باندھے، اپنے سینے پر ہاتھ باندھے وہ التمش سے گویا ہوئی تھی جو کہ ابھی بھی ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے کاٹدار لہجے پر اب کی بار التمش آفریدی نے نپے تلے قدم لیتے اس کے بے حد قریب جا کھڑا ہوا تھا۔ ہونٹوں پر یک طرفہ تمسخرانہ مسکراہٹ بکھری تھی۔ کچھ کھا لو، ٹرسٹ می، آج کی رات تمہیں انرجی کی بہت ضرورت پڑنے والی ہے۔ اس کے چہرے پر آتے بالوں کو بڑے ہی پیار سے کان کے پیچھے اڑستے بات شروع کی تو آلیانا نے اپنا چہرہ پیچھے کرتے ساتھ اس کا ہاتھ بھی پیچھے ہٹایا تھا جس پر اس کا چہرہ سرخ پڑا تھا۔ غصے سے تمتماتے چہرے کے ساتھ التمش نے اس کا وہی ہاتھ موڑتے اس کی پشت کے ساتھ لگایا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے اس کا آگے کو گرے بال جداتے انداز میں پیچھے کر گیا تو سیاہ شرٹ کے کالر کے پاس ہی گردن پر موجود جگمگاتا سیاہ تل نظروں کے حصار میں آیا تھا، جس پر اس کی آنکھیں مسکرانے بھی لگی تھی۔ دوسرے ہاتھ کے ساتھ ساتھ چمکنے بھی لگی تھی۔ دوسرا ہاتھ اس کے دل پر رکھتے اسے سہلانے لگا۔ آلیانا تھوک نگل کر رہ گئی تھی۔ التمش اسٹے اوے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے اس نے نظریں چراتے کہا تو اس کے چہرے کا گلابی پن سرخی میں بدلتا دیکھ التمش کے ہونٹوں کی مسکراہٹ گہری ہوئی تھی۔ ناممکن، اس کی کمر پر اپنی گرفت جماتا وہ اسے کنفیوز کر رہا تھا، جبکہ اس کا دوسرا ہاتھ ہنوز اس کی گردن پر موجود تھا۔ مجھے واپس جانا ہے۔ اس کے لمس میں موجود نرماہٹ محسوس کرتے آلیانا نے یہ حربہ آزمانا چاہا تو التمش آفریدی کا خوبصورت قہقہہ روم میں گونجا تھا۔ ارے تم تو بیویوں والے سارے حربے جانتی ہو، لیکن تمہیں نہیں لگتا کہ ابھی قربت کے وہ لمحات بھی ہمارے درمیان نہیں آئے کہ تمہاری خوبصورتی سے متاثر ہو کر میں سارے ہوش ہی گوا بیٹھوں۔ صبر کرو، وقت آنے دو، کچھ تمہاری خوبصورتی کا نشہ چڑھ تو لینے دو، پھر آگے کے معاملات بھی طے کر لیں گے۔ نہیں، اس کا ہاتھ گردن سے چہرے پر آ ٹھہرا تھا، جبکہ لہجے میں طنز کی محسوس کی جانے والی آمیزش موجود تھی۔ لک
مسٹر ٹھک ٹھک۔ اس سے پہلے کہ آئلین کی بات پوری ہوتی، ملازمہ نے دروازہ نوک کرتے سا کھانے کی ٹرے ٹیبل پر رکھتی چلی گئی تھی، جبکہ اس دوران بھی التمش نے اس سے دور ہونے کی ذرا زحمت نہیں کی تھی۔ کھانا کھاؤ، پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ اس کا گال تھپتھپاتے وہ ٹیبل کے پیچھے موجود روم چیئرز میں سے ایک پر براجمان ہو گیا تھا۔ اس کا گال تھپتھپاتے وہ ٹیبل کے پیچھے موجود روم چیئرز میں سے ایک پر براجمان ہو گیا تھا، جبکہ آلیانا نے آنکھیں میچے گہری سانس بھرتے جسے اپنے اندر ہوتی توڑ پھوڑ کو قابو کرنا چاہا تھا۔ میرا قصور کیا ہے؟ دونوں ہاتھ سینے پر باندھے وہ رخ موڑے التمش کو گھورتے بولی تھی، جو کہ اپنی پلیٹ میں بریانی نکال رہا تھا۔ اس کے اس معصوم سوال پر مقابل موجود شخص کے ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ بکھری تھی۔ یہی قصور کیا کم ہے کہ تم بنگش خاندان کی بیٹی ہو؟ اطمینان سے چیئر کے ساتھ ٹیک لگائے چاول سے بھری چمچ ہاتھوں میں تھامے وہ بولا تو آلیانا نے اپنے ہاتھ کی مٹھی بھینچ کر رہ گئی۔ بیٹھ جاؤ، کچھ کھا لو، پھر کوڑ لینا جتنا چاہے۔ کھانے کا دوسرا چمچ بناتے اس نے اس کا مذاق اڑاتے کہا۔ مذاق اڑاتے کھانے کی پھر سے آفر کی تھی۔ مجھے تمہاری حرام کی کمائی کھانے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے بھوک ہے۔ دونوں ہاتھ سینے پر باندھے وہ صرف اپنی ضد میں یہاں کھڑی تھی، ورنہ کھانے کی اشتہا انگیز خوشبو اس کے پیٹ تک جاتی اس کا الگ امتحان لے رہی تھی۔ مجھے کوئی شوق نہیں کہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں، اور میرا خیال ہے کہ تمہیں یہ زور زبردستی کچھ پسند بھی نہیں آئے گی، اس لیے ایز یو وش۔ وہ کندھے اچکاتے بے فکری بھرے انداز میں بولتا سلاد کا ٹکڑا اٹھا کر منہ میں رکھ گیا۔ اچھا، وہ ادھر کچھ دور ہو کر کھڑی ہو جاؤ۔ کیوں میرے کھانے کو نظر لگا رہی ہو؟ التمش آفریدی اچھے سے اس لڑکی کے تاثرات پڑھ رہا تھا، جو کہ صرف اور صرف اپنی ضد کے ہاتھوں خود کو بھوکے رہنے کی سزا دے رہی تھی۔ خیر، اس کا علاج کرنا وہ اچھے سے جانتا تھا۔ کیوں؟ میں کیوں چپ چاپ وہاں چلی جاؤں؟ میں تو یہیں بیٹھوں گی، اور نہ صرف بیٹھوں گی بلکہ پیٹ بھر کر کھانا بھی کھاؤں گی۔ کہتے ساتھ ہی وہ ساتھ موجود چیئر پر ٹک گئی اور کھانا پلیٹ میں نکال کر کھانے لگی تھی۔ بے وقوف! اس کے متوقع ریئیکشن پر پورا اترتے دیکھ التمش منہ ہی منہ میں بڑبڑایا تھا۔ پھر کچھ دیر تو روم میں کانٹے چمچ کی آواز ہی گونجتی رہی تھی، اور دونوں ہی خوب سیر ہو کر کھانا کھانے لگے تھے۔ کچھ دیر بعد ملازمہ آئی اور کھانے کے برتن لے کر چلی گئی تھی۔ آلیانا واش روم میں بند تھی، جبکہ وہ خود کھڑکی کے پٹ کھولے
سلگتے سگریٹ کے گہرے گہرے کش لیتا اپنی طلب مٹا رہا تھا۔ کھڑکی سے آتی ٹھنڈی ہوا نے پورے روم کو سرد کر دیا تھا، مگر سامنے کھڑے اس شخص کو تو لگتا تھا کوئی چیز اثر ہی نہیں کر رہی۔ بنا کسی بھی شرٹ کے وہ اس وقت گرے ٹراؤزر میں ملبوس، دونوں بازو کھڑکی کے فریم پر ٹکائے اپنے ہی شغل میں مست تھا۔ ہاں، پرسوچ ذہین آنکھیں کسی غیر مرئی نقطے پر مرکوز کیے جانے کیا لائحہ عمل ترتیب دے رہی تھیں کہ تبھی واش روم کا بند دروازہ کھلا اور آلیانہ آہستہ آہستہ چلتی روم میں آئی، مگر روم کا فسونخیز ماحول دیکھ اس کی ریڑھ کی ہڈی تک سنسنا اٹھی تھی۔ سنہری روشنی کے بجائے پورا روم ہلکی نیلی روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ صاف ستھرا روم، جو لحاظ پہلے آڑا ترچھا تھا، اب بالکل اپنی جگہ پر درست حالت میں پڑا ہوا تھا، اور پورے روم میں سگریٹ اور اس شخص کی قدرے اسٹرانگ پرفیوم کی خوشبو بکھری ہوئی تھی، جبکہ وہ خود یوں سگریٹ پر سگریٹ پھونک رہا تھا جیسے کوئی بہت ہی ثواب کا کام ہو۔ خیر، اسے کیا؟ دوسری جانب التمش آفریدی بھی ہاتھ میں سلگتا سگریٹ کھڑکی کے فریم پر مسلتا ڈسٹ بن کی زینت کر گیا۔ کھڑکی کے دونوں پٹ بند کرتا قدم بہ قدم اس کی جانب لینے لگا تھا، جبکہ آلیانہ کو اب محسوس ہوا تھا کہ وہ شرٹ لیس تھا، جسے دیکھ اس کا دل حلق میں آیا۔ یہ کیا بیہودگی ہے؟ تمہیں نہیں پتہ یہاں تمہارے علاوہ کوئی اور بھی موجود ہے؟ اور یہ لائٹس آن کرو۔ اپنی جانب سنجیدگی سے بڑھتے التمش کی پہنچ سے دور جانے کے لیے وہ قدم بہ قدم پیچھے کو لیتی لڑکھڑاہٹ کے ساتھ بولتی واش روم کے دروازے کے ساتھ جا لگی تھی۔ تم موجود ہو، تبھی تو یہ بیہودگی کی حدیں پار کرنے کو دل مچل رہا ہے۔ دروازے کے ساتھ لگی آلیانہ کو بازو سے تھامے اپنی جانب کھینچتے وہ بھاری گمبھیر لہجے میں بولا تو وہ کٹی ڈھال کی طرح اس کے سینے کے ساتھ آ لگی تھی۔ اپنے اس گندے دماغ کی بے لگام لگاموں کو تھوڑی لگام ڈال لو التمش آفریدی۔ تمہیں تمہاری راتیں رنگین کرنے کے لیے ہزاروں ملیں گی، مگر وہ آلیانہ وحید بخش کسی صورت نہیں ہوگی۔ اس کی گھور سیاہ آنکھوں میں بسا یہ غرور التمش آفریدی کے لیے انتہائی مختلف تھا۔ ہائے رے تمہاری یہ خوش فہمیاں،
मिस आलियाना वहीद मंगश, कुछ होश के नाखून लो, क्योंकि तुम अल्तमश आफरीदी की रातों को अपने इस वजूद से रंगीन करने के लिए खुद निकाह नामे पर साइन कर दी, अपना आप मुझे सौंप चुकी हो। इसलिए जितना ये मुंह बंद रखोगी उतना तुम्हारे हक में बेहतर होगा। इसकी गर्दन पर मौजूद स्याह तिल को सहलाते कदरे सख्त अंदाज में गोया हुआ था, जिस पर वो गहरी सांस भरते अपनी पुरसोच नजरें उसके पीछे मौजूद खिड़की पर मरकूज करके रह गई थी। क्या यहाँ से भागने की प्लानिंग हो रही थी? उसके कान की लू पर अपना लम्स छोड़ते उसने चेहरा मोड़कर उसकी नजरों के ताक़ुब में देख कुछ राज़दाराना अंदाज में पूछा था, जबकि इसकी आवाज़ में तमस्खर कूट कूट कर भरा हुआ था। देखो, अब बहुत हो गया है अल्तमश, तुम मुझसे ज़बरदस्ती निकाह तक कर चुके हो और तुमने मुझसे वादा किया था कि मुझे घर वापस छोड़कर आओगे। आलियाना ने हथियार डालते कहा था, क्योंकि अब वो उकता चुकी थी इस ड्रामे से। अभी तो बहुत कुछ होना बाकी अभी तो बहुत कुछ होना बाकी है मेरी प्यारी आलियाना, उसी के अंदाज में बोलता वो ज़रा सा झुककर उसे अपनी मजबूत पनाहों में उठा चुका था। आलियाना के होश अब सही मायनों में उड़े थे। उसे पहली बार इस शख्स के चेहरे पर उभरते तासुरात से खौफ आया था। अपनी टांगें चिल्लाती वो जैसे भरपूर एहतजाज कर रही थी, जबकि मुकाबिल मौजूद शख्स उसकी आंखों में डर देखकर अंदर तक पुरसुकून हुआ था। ये स्याह बड़ी बड़ी आंखें सहमी हुई ज़्यादा अच्छी लगती हैं। उसे बेड पर लटाते उसके कान में सरगोशी नुमा आवाज़ में बोलता वो खुद सीधा हुआ था। रिमोट से रूम में लगे हीटर को सेट करते उसे चेयर पर फेंक गया तो आलियाना को अपने गिर्द खतरे की घंटियां बजती महसूस हुई थी। अल्तमिश, तुम ऐसा वैसा कुछ नहीं करोगे। उसने बेड पर कदरे उससे दूर खिसकते खुद को बचाने की नाकाम कोशिश की थी। अच्छा, और मुझे कौन रोकेगा? उसे बाजू से थामे फिर से वापस अपनी जगह पर घसीटते वो उसके चेहरे पर झुक आया था। इसके दोनों हाथों को अपने हाथों में थामे वो इसके फरार के तमाम रास्ते बंद कर गया था, जबकि आलियाना की आंखों से आंसू ना चाहते हुए भी बहने लगे थे। उसकी आंखों में मौजूद रहम की अपील अल्तमश आफरीदी बुरी तरह मुस्तरद कर गया था। अल्तमश, प्लीज़। आंसू से भरी आंखों में इल्तिजा लिए वो नफ़ी में सर हिलाते एक आखिरी कोशिश करने लगी थी, क्योंकि
اتنا تو وہ سمجھ چکی تھی کہ وہ تھی تو ایک نازک سی ہی لڑکی، اس خود سے سائز میں ٹرپل پہاڑ جیسے وجود کا وہ مقابلہ کسی صورت نہیں کر پائے گی۔ ہاں مگر اس کے باوجود بھی وہ خود پر جھکے اس شخص سے خود کو چھڑوانے کی کوششوں میں ہلکان ہو رہی تھی۔ پھر پاؤں کی موچ نے اسے مزید بے بس اور اس شخص کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا۔ یہی ڈر دیکھنا تھا مجھے تمہاری ان آنکھوں میں مسز آفریدی۔ اس کی پلکوں کو اپنی شہادت کی انگلی سے چھوتے وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تو آلیانا کا دل چاہا یہ مسکراہٹ نوچ لے اس کے چہرے سے۔ جانتا ہوں تمہارا دل چاہ رہا ہوگا کہ میرا منہ نوچ لو۔ اس وقت وہ آلیانا کے اس قدر قریب تھا کہ اگر وہ ذرا سی بھی حرکت کرتی تو ان دونوں کے ہونٹ آپس میں مس ہونے کے چانس 100% تھے، جس پر آلیانا اپنی سانس تک روکے ہوئے تھی، جبکہ اس بولتے ہوئے شخص کی پرحدت سانسیں اسے جھلسائے جا رہی تھی۔ اس کے وجود پر سرسراتا اس شخص کا بے لحاظ لمس الگ اس کی جان سکھا رہا تھا۔ اب آواز نہیں آئے مجھے، اور اتنا گھبرا کیوں رہی ہو؟ نکاح کیا ہے تم سے، حلال ہیں ہم دونوں ایک دوسرے پر۔ التمش آفریدی اس کے ہونٹوں پر اپنی انگلی رکھتا اس کے ہونٹوں پر اپنے طریقے سے قفل لگا گیا تھا۔ یہ پہلی ہار تھی جو التمش آفریدی کے ہاتھوں آلیانا آفریدی کو ملی تھی۔ وہ احتجاج کر رہی تھی مگر سب بے سود۔ التمش آفریدی اس بات سے بری طرح انجان تھا کہ وہ مستقبل قریب میں کتنی بری طرح آلیانا آفریدی سے ہارنے والا تھا۔ پھر وہ نازک لڑکی اس پہاڑ جیسے وجود سے کب تک کتنا ہی لڑ سکتی تھی۔ سرکتی گہری سرد رات کے ساتھ ساتھ التمش آفریدی نے بھی اپنا بدلہ سود سمیت واپس لیا تھا۔ اس خوبصورت نازک وجود پر جو قیامت گزری تھی اس سے التمش کو کوئی لینا دینا نہیں تھا، کیونکہ وہ حق بجانب تھا۔ ساری رات آلیانا تڑپتی رہی۔ اسے جتنا مان، جتنا غرور اپنی ذات پر تھا وہ سب جیسے ٹوٹ کر بکھر سا گیا تھا۔ نہیں جانتی تھی کہ یہ سب اس کے مقدر میں کیوں لکھ دیا گیا تھا۔ ہاں مگر اتنا جانتی تھی کہ یہ سب بے حد جان لیوا تھا۔ آگے کی زندگی اور وقت اس کے لیے کیا سمیٹے ہوئے تھا، یہ سب سوچنے کے لیے نہ تو اس کے پاس نہ تو وقت تھا اور نہ ہی ہمت۔ موسم کافی کھلا تھا آج۔ سورج کی صاف شفاف کرنوں نے پورے اسلام آباد کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ صبح کا وقت تھا، اس لیے ٹریفک ضرورت سے زیادہ تھی۔ ایسے میں بلیک کار بے حد مناسب سپیڈ پر
सड़क को अपने पीछे छोड़ दी, अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां थी। पूरी गाड़ी में खामोशी का राज था। 3 लोगों की मौजूदगी के बावजूद भी इस पिन ड्रॉप साइलेंस में दफतर भारी मर्दाना आवाज गूंजी थी। यकीन करो, ऐसा कल रात कुछ भी नहीं हुआ था कि तुम्हारी चलती जुबान पर ताला लग जाए। सफ़ेद शलवार कमीज में मलबूस, आंखों पर स्याह ग्लासेस लगाए अल्तमश आफरीदी बेहद शानदार लग रहा था। साथ बैठी सफ़ेद एम्ब्रॉयडर्ड लॉन्ग शर्ट और ट्राउज़र में मलबूस आलियाना बेहद डिसेंट और क्यूट लग रही थी। मल्टी कलर की एम्ब्रॉयडर्ड रेड शॉल कंधों के गिर्द फैलाए वो इस मशरकी लिबास में मलबूस अल्तमश आफरीदी को बार बार डिस्टर्ब कर रही थी। घुंघरियाले बाल आज भी कुछ कमर पर तो कुछ आगे को बिखरे हुए थे, जबकि इसकी ज़रूरत से ज़्यादा खामोशी अल्तमश आफरीदी को कुछ मायूब लग रही थी कि कब देखा था उससे इतना खामोश। वो तो जब से मिली थी मार धाड़ और शोर शराबा करती ही नजर आई थी। अब भी अल्तमश ने उसे सुलगाना चाहा था, मगर बिना कोई भी जवाब दिए वो बाहर भागते दौड़ते मनाजर पर अपनी स्याह आंखें गाड़े हुए थी। वो जब से उठी थी उसका रवैया ऐसा ही था। चुपचाप बेड से उठी, फ्रेश हुई तो अल्तमश ने मुलाजमा के हाथों इसके लिए मंगवाए गए ड्रेसेस में से एक सफ़ेद सूट इसको भिजवा दिया, जिसे वो खामोशी से पहने नाश्ते की टेबल पर आ चुकी थी। उसके पाँव की ड्रेसिंग भी फिर से हो चुकी थी। दर्द था, मगर इसके चेहरे पर इस दर्द के तासुरात कम अज कम अल्तमश आफरीदी को तो ढूंढने से भी ना मिले थे। हाँ जो एक जुमला उसने बोलने की जहमत की थी वो यही था कि इसे वापस उसके हॉस्टल में छोड़कर आया जाए, जिस पर अल्तमश आफरीदी ने उसके बेतासुर चेहरे पर नजरें टिकाते अस्बात में सर हिला दिया, जिसकी बिना पर वो इस वक्त इस्लामाबाद की सड़कों पर रवां दवां थे। गाड़ी का हॉर्न बजा तो अल्तमश आफरीदी, जो कि इसके चेहरे पर नजरें मरकूज किए सोचों में गुम था, होश में आया। जबकि कोई इसे इग्नोर करे ये इल्तमिश आफरीदी को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं था। यही वजह थी कि उसके थाइस पर अपना हाथ रखते उसने उसे अपनी जानिब मतवज्जो करना चाहा तो आलियाना ने सुर्ख आंखों से घूरते उसका हाथ झटके थे, जिस पर मुकाबिल मौजूद शख्स के माथे पर बल पड़े थे। डोंट यू डेयर मिस्टर अल्तमश आफरीदी, तुमने जो करना था मेरे साथ कर लिया। जाने कौन से बदले निकलते थे मेरे ख़ानदान की तरफ, जो तुमने ना मर्दों की तरह औरत को यरगमाल बनाकर ले चुके हो। लेकिन
وہ جو پہلے ہی اس کے یوں ہاتھ جھٹکنے لال پیلا پڑ رہا تھا، اپنی مردانگی پر بات آتے ساتھ اس کا ضبط جواب دے گیا۔ ایک ہی جھٹکے سے وہ آلیانہ کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی اسے بازو سے کھینچ لی اپنی لیپ میں بٹھا چکا تھا، جبکہ آلیانہ اپنی چیخ گلے میں گھونٹنے پر مجبور ہوئی تھی۔ لگتا ہے کل کی رات کافی نہیں تھی میری مردانگی کو ثابت کرنے کے لیے۔ اسے بالوں سے تھامے اس کا چہرہ اوپر کو کرتا، وہ اس کے کانوں میں غراتے بولا تو نہ چاہتے ہوئے بھی۔ آلیانہ کے چہرے پر سرخی بکھری تھی جسے التمش آفریدی نے اس کے گال سے ہلاتے اپنی انگلیوں سے محسوس کی۔ وہ سرخ پڑ رہی تھی مگر سیاہ آنکھوں میں غصے کا جو ریلا تھا وہ التمش آفریدی کو مزید چیلنج کر رہا تھا۔ ڈرائیور، گاڑی واپس موڑ لو۔ بنا پلکیں جھپکائے اپنی نیلی آنکھیں اس کی سیاہ آنکھوں میں گھاڑتے اس نے جیسے چیلنج ایکسیپٹ کیا تھا، جبکہ اس کے آرڈر پر آلیانہ اس سے نظریں چرانے پر مجبور ہوئی تھی۔ آئی ایم سوری، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ یہ معذرت اس نے جس منہ سے کی تھی یہ وہی جانتی تھی، مگر مجبوری یہ تھی کہ وہ مزید اس شخص کی قربت برداشت کرنے کا حوصلہ خود میں نہیں پاتی تھی، اس لیے نظریں چراتے منمنائی تھی۔ مجھے آواز نہیں آئی، کیا کہہ رہی ہو؟ جانتے بوجھتے وہ اپنا کان اس کے نزدیک کرتا بولا تو آلیانہ اپنے دانت پیس کر رہ گئی تھی۔ سوری۔ محض اس سے جان چھڑوانے کے واسطے وہ یہ کڑوا گھونٹ بھر گئی۔ ایکسیپٹڈ مسز آفریدی۔ دانت نکالتے وہ بولا تو ساتھ ہی اسے سیٹ پر ٹرانسفر کرتا ڈرائیور کو یو ٹرن لے کر پہلے والے ایڈریس پر جانے کا آرڈر دے گیا جس پر آلیانہ نے شکر کا کلمہ پڑھا تھا۔ ایک دفعہ بس وہ اپنے گھر پہنچ جاتی، پھر التمش آفریدی سے نمٹنا اور جان چھڑوانا وہ اچھے سے جانتی تھی۔ دوسری جانب التمش آفریدی کو اگر آج واپس کالام نہ جانا ہوتا تو وہ یقیناً اس کی معذرت کو قبول نہ کرتا، مگر اس کی مجبوری تھی کہ آج سے شادی کے فنکشنز باقاعدگی سے شروع ہونے تھے اور جن میں شامل ہونا التمش آفریدی کے لیے بے حد ضروری تھا، کیونکہ اس کے لیے اپنی فیملی سب سے پہلے آتی تھی۔ آلیانہ کا کیا کرنا تھا؟ وہ واپس آ کر اس معاملے کو ٹھکانے لگانے کا ارادہ رکھتا تھا۔